وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی آمد، 30 کروڑ روپے لاگت سے نصب کی جانے والی کارڈیک MRI مشین کا افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں مریضوں کو بہترین سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں، غریب آدمی کے معیاری علاج کے لیے ہسپتالوں میں جدید سہولتیں فراہم کریں گے، عام آدمی کے لیے ہیلتھ کیئر سسٹم کو خوب سے خوب تر بنائیں گے، ایئر ایمبولینس شروع کرنے کا بھی جائزہ لیا جا رہا ہے۔ جس طرح ایکسٹریٹ آف دی آرٹ ہم نے PIC بنا دی ہے، ہم نے 1122 سروس سٹارٹ کیا ہے، اسی طرح سے ہم ایک ایئر ایمبولینس سروس بھی سٹارٹ کریں۔ آپ دعا کریں جو خواب ہم دیکھ رہے ہیں اس کو ہم پورا کریں، اور اسی گورنمنٹ کے دور میں اسی عرصے میں ہم اس کو پورا کریں۔ سردار عثمان بزدار نے بتایا، ہسپتالوں میں معیاری سہولتوں کی مریضوں تک رسائی ہمارا مشن ہے، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے ماڈل کو دور دراز اور پسماندہ علاقوں تک لے کر جائیں گے، گزشتہ حکومت کے اچھے منصوبوں کو جاری رکھا جائے گا۔ ملتان کے انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کو ہم اپ گریڈ کر رہے ہیں، اور وزیر آباد میں آج انشاءاللہ یہ ہمارا فنکشنل ہو رہا ہے انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی طیب اردگان ہاسپٹل میں، اور اس کے بعد ڈیرہ غازی خان بھاولپور میں بھی اس کو ہم ایکسٹینڈ کر رہے ہیں انشاءاللہ۔ اس سے صوبے کے عوام کو ہیلتھ فیسلٹی میں بہتر تبدیلی واضح نظر آئے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا کہنا تھا کہ محدود بجٹ میں بہتر سہولتیں دینے کی کوشش کر رہے ہیں، مصروفیت کے باعث اپنے گھر جانے کی بھی فرصت نہیں مل رہی۔ کیمرہ مین ساجد الیاس کے ساتھ عاقب تنویر، لاہور نیوز۔